अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेबल टॉक और मैं हूं आज़म चौधरी। आज हम बात करेंगे जो पंजाब के अंदर बलदियाती इंतखाबात के हवाले से एक बिल पास किया गया था उसके ऊपर, कि उसमें पंजाब के अंदर जो बलदियाती इंतखाबात के हवाले से हुकूमत का क्या प्लान है और क्यों इसको गैर जमाती बुनियादों पर हुकूमत इंतखाबात करवाने के लिए मुसर है, और जो उसके अंदर तब्दीलियाँ की गई हैं उससे इस बल्दियात के पूरे निज़ाम के ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे, क्या ये इख्तियारात ग्रास रूट लेवल तक जाएंगे या ये ब्यूरोक्रेसी की तरफ मुंतकिल हो जाएंगे। इसके साथ साथ आज एक खुशी की खबर है कि पाकिस्तान क्रिकेट की जो अंडर 19 टीम है हमारी, वो एशिया कप हमने वहाँ से जीता है। बड़ी देर बाद कोई अच्छी और खुशी की खबर आई है क्रिकेट के अंदर, उस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब अफीफ सिद्दीकी साहब, जो कि साबिक नाज़म भी रहे हैं और बल्दियात के ऊपर इनकी खासी रिसर्च और इनका काम रहा है। इसके साथ साथ हमें वीडियो लिंक पे ज्वाइन करेंगे कराची से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एडिशनल सेक्रेटरी जनरल जनाब फरदौस शमीम नकवी साहब, जबकि टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ होंगे, जो कि बाद में हमें स्टूडियो में भी ज्वाइन करेंगे, जमात इस्लामी के सेंट्रल पंजाब के नाज़म जनाब जावेद कसूरी साहब। मैं अफीफ साहब आपसे इसका आगाज़ करता हूँ कि पंजाब के अंदर एक बिल पास किया गया, लोकल गवर्नमेंट एक्ट, उसके अंदर बहुत सारी रद्दोबदल की गई हैं चीज़ें। आप क्या समझते हैं कि जो हुकूमत ने एक बिल जो लेके आई है, इस बिल के मुताबिक अगर इंतखाबात करवाने हैं जिसमें मेट्रोपॉलिटन सिटी का स्टेटस से तब्दील किया जा रहा है, टाउन कॉरपोरेशंस बनाई जा रही हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि गैर जमाती बुनियादों पे, इसका कोई फ़ायदा है ऐसे इंतखाब कराने का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़म साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपके चैनल ने आज इस अवाम से मुतल्लिक़ एक ख़ास मौजू को प्रोग्राम में शामिल किया। मैं थोड़ा सा पीछे से आगाज़ करूँगा। जब मुशर्रफ साहब के दौर में 2001 के बाद लोकल गवर्नमेंट सिस्टम राइज किया गया, तो उसका आप इम्पेक्ट देखें कि आवाम को काफ़ी उससे फ़ायदे हुए, क्योंकि आवाम के जो नुमाइंदे उस वक्त इलेक्शन से आए थे कामयाब होके, वो बाइख्तियार थे। अच्छा। और उनके इख्तियारात का जो फ़ायदा था वो आवाम तक पहुँचा। अभी जो बिल पास हुआ है, जो अभी तक समझ आ रही है कि गैर जमाती होंगे, गैर जमाती बेशक करवाएं जी, लेकिन बाइख्तियार तो हों। अगर वही अंग्रेज़ों की हम कॉलोनी बनेंगे कि डीसी हमारा अफसर होगा और हम फिर उसमें क्या आवाम को डिलीवर करेंगे। मैं इसमें ज़रूर एक बात कहूँगा कि हमने सुना हुआ था कि डीसी और कमिश्नर और गवर्नर के ज़रिए एक महकूम कौम को कंट्रोल किया जाता है। उससे हम डिक्टेटर जिसको कहते हैं मुशर्रफ, उसने हमें उससे आज़ाद करवाया और अवामी नुमाइंदे मुंतखब हो के आए। जैसे मैं मियां आमिर साहब के साथ उस वक्त नाज़िम के तौर पे मैंने बहुत अरसा काम किया। आप अपोजिशन लीडर भी रहे हैं सर, वो मैं 2015 में अपोजिशन लीडर रहा डिस्ट्रिक्ट असम्बली लाहौर का। फिर जब बाद में हमें पता चला कि हमारा वो निज़ाम फिर वो ख़त्म कर दिया गया और फिर डीसी सिस्टम राइज हो गया है। अब इस सिस्टम में तो कोई भी इदारा अवामी नुमाइंदे के पास नहीं है बल्दियात में जी, ना LD है, ना वासा है, ना SWMC है। तो अवाम का जो नुमाइंदा मुंतखब होकर आएगा, अवाम को क्या डिलीवर करेगा? वो तलाक के फैसले करवाएगा, इसके अलावा तो कुछ नहीं जी। टेलीफोन लाइन पे जावेद कसूरी साहब हैं, क्योंकि जमात इस्लामी ने आज धरना दिया है इस बिल के ख़िलाफ़, और ये जो इलेक्शन करवाने के लिए हुकूमत ने सारा जो किया तामझाम, उस पर जमात इस्लामी का बड़ा सख्त एक मौक़िफ़ है। जावेद कसूरी साहब, आप लोगों ने आज एक धरना दिया था इस पे मुख्तलिफ शहरों के अंदर पंजाब में, आपको क्या एतराज़ है इस बिल के ऊपर कि कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप समझते हैं कि ये अवामी मुफादात के ख़िलाफ़ हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया, दीगर मेहमानों को भी मेरी तरफ से सलाम। अच्छा, गुजारिश ये है कि आइन की दफ़ा 140 का वाज़ेह तकादा है कि सियासी, माली और इंतज़ामी अख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल किए जाएं। ये आइन की बड़ी वाज़ेह डायरेक्शन है, लेकिन ये बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ बल्दियाती निज़ाम कभी भी मुस्तहकम बुनियादों पे और अख्तियारात के साथ नीचे मुंतकिल नहीं हुआ, जिसका नतीजा ये है कि नीचे जो जमहूरियत की नर्सरी है बल्दियाती इदारे और बल्दियाती इंतखाबात, वो इस मुल्क के अंदर नहीं पनप सके। इस दफा जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी मिलके जो कानून लेके आए हैं, सच्ची बात यह है कि वो बल्दियाती इंतखाबात के नाम पे जमहूरियत की नफी है। पहली बात तो यह है कि सियासी जमातें इक्तदार में हैं और सियासी जमातें कानून बना रही हैं,
لیکن انتخاب وہ غیر جماعتی بنیادوں پہ کروانا چاہتے ہیں. پھر عجیب بات یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات کے 1 مہینے کے بعد جیتنے والے کونسلر سیاسی پارٹیوں میں شمولیت اختیار کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر یونین کونسل میں انسانوں کی خرید و فروخت ہوگی, منڈیاں لگیں گی, اور پھر دھونس, دھاندلی اور لالچ کے ذریعے حکومتی پارٹیوں میں لوگوں کو شامل کرنے کے لیے وہ سارے حربے اختیار کیے جائیں گے جو اس ملک کی سیاست نے جس کو پوری طرح سے گدڑا کر دیا ہے. پھر اس میں ایک اور اہم ترین چیز یہ ہے کہ بجائے اس کے کیا بلدیاتی نمائندوں کو اختیار دیں, اس قانون کے اندر بھی انہوں نے ڈپٹی کمشنر اور کمشنر کو اپر ہینڈ دیا ہے اور بلدیاتی نمائندوں کو ماتحت رکھا ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بیوروکریسی جو پہلے ہی اپنے آپ کو حاکم سمجھتی ہے, آپ بلدیاتی انتخاب کے ذریعے انہیں اور طاقتور بنانے جا رہے ہیں. تیسری اس میں جو بہت اہم اور بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ یونین کونسل کا چیئرمین اور وائس چیئرمین جو براہ راست یونین کونسل کے لوگوں کے ووٹوں سے منتخب ہوتے رہے ہیں, اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ پہلے 9 کونسلرز بنیں گے, پھر وہ 9-4 کا انتخاب کریں گے, اور 13 کا ہاؤس مل کر کے وہ چیئرمین اور وائس چیئرمین کا انتخاب کرے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ چیئرمین اور وائس چیئرمین کا انتخاب بھی براہ راست لوگوں کے ووٹوں سے نہیں کروانا چاہ رہے. تو یہ تو بالکل عوام کی رائے کو کچلنے کے مترادف ہے. پھر اس میں سب سے ایک اور اہم بات یہ ہے کہ لاہور اور فیصل آباد جیسے بڑے شہر جو ماضی میں میٹروپولیٹن رہے ہیں, اس کو بھی موجودہ حکومت ان کا سٹیٹس کم کر کے انہیں ٹاؤن کا درجہ دے رہی ہے. تو یوں آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ایک لولا لنگڑا بے اختیار قسم کا بلدیاتی نظام آپ پنجاب کے عوام کو دینا چاہ رہے ہیں, تو جس میں اختیار نہیں ہوگا, جس میں پوری طرح سے ان کے پاس مالی اور انتظامی اختیارات نہیں ہوں گے, اور وہاں پہ آپ جگہ جگہ ان کی منڈیاں لگا کے اپنی پسندیدہ پارٹیوں میں انہیں شامل کریں گے, تو اس کا تو مطلب یہ ہوا کہ سینٹ کے اندر جو خرید و فروخت ہوتی رہی ہے, اب وہ خرید و فروخت آپ ہر یونین کونسل کی سطح پہ لے جائیں گے. اس لیے جماعت اسلامی کا اس کے اوپر بڑا واضح موقف ہے کہ پنجاب کے عوام کو بااختیار بلدیاتی نظام چاہیے, اور یہ بااختیار بلدیاتی نظام یہ لوگوں کا حق ہے اور آئین کا تقاضا ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کی کوئی. قصور صاحب ہمارے ساتھ فردوس شمیم نقوی صاحب سے ساتھ ہیں ہمارے, ان سے بھی اس پہ, کیونکہ پی ٹی آئی اس وقت پنجاب کی بھی اور پورے پاکستان ایک مقبول جماعت ہے. کیا نقوی صاحب یہ آپ کی جماعت کا خوف ہے جو کہ پنجاب گورنمنٹ نے جو بل پاس کیا ہے وہ غیر جماعتی بنیادوں پہ الیکشن کروانے جا رہے ہیں؟ یہ دیکھیں, میرے جماعت اسلامی کے جاوید قصوری صاحب نے آپ کو تفصیلاً بتا دیا کہ نیت میں فطور ہے کہ پہلے لوگ اس سے کہ انہیں پتہ ہے کہ اس لوور لیول کے اوپر بیلٹ باکس بھرنا مشکل ہو جائے گا. اتنے پولنگ اسٹاف کو جو مینیج کرتے آئے ہیں ایم پی اور ایم این اے کے الیکشن میں, وہ مینیج کرنا مشکل ہو جائے گا, اور جو سرکار اپنی حرکتیں کرتی آئی ہے ماضی کے الیکشن میں, اس کی کلائی کھل جائے گی. اس کلائی کو قائم رکھنے کے لیے انہوں نے اتنا کمپلیکس سسٹم بنا دیا. دیکھیں بڑی مزیدار چیزیں ہیں اس کے اندر. 9 لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں, اور اس کو سلیکٹ کرنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ جن کو ہائیسٹ ووٹ ملیں گے, 9 ہائیسٹ ووٹ گیٹرز وڈ بی الیکٹڈ. اگر کسی ایک آدمی کو لیٹ سے 20,000 کا ہے, تو آپ سوچیں 9 آدمیوں کے اندر اگر 20 کے 20,000 بھی ووٹ دیں, تو اگر کسی کو 2,000 ملے گا تو وہ جیتے گا. تو اب ہر آدمی کی کوشش ہے کہ میں 2,000 ووٹ لے لوں. کاسٹ ووٹ ہوتے ہیں صرف 50% 1,000, ٹھیک ہے. تو اب الیکٹ ہوں گے 50 ووٹ پہ بھی, 100 ووٹ پہ بھی, اور 150 ووٹ پہ بھی. صحیح ہے. اور وہ کہلائیں گے نمائندہ. کیا اعلیٰ قسم کی نمائندگی ہے. یعنی معاشرے کو دھڑوں میں بانٹنے کی بات نہیں ہے, قبیلوں میں بھی بانٹنے کی, برادری پہ بانٹے جائیں گے. اور جو معاشرہ حد تک جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہوگا, اس میں قومی یکجہتی کہاں سے آئے گی. پھر ایک اور آخری چیز کہ خریداری کی جسے کہیں منڈی لگی ہوگی, یہ بھائی یا تو غیر جماعتی ہے, تو اس کے بعد آپ ان کو ایک ماہ میں یہ کیوں شرط لگا رہے ہیں کہ آپ کو کسی نہ کسی جماعت کو بھی جوائن کرنا پڑے گا, اور پھر آپ کے اوپر فلور کراسنگ بھی لاگو ہوگا. بھائی یہ کیسی بات ہوئی؟ اچھا نقوی صاحب, اس میں آپ کا اور جماعت اسلامی کا جو ہے
ٹی آئی کے جو ایم پی ایز کہہ رہے ہیں کہ ہم ہیں، ان کو انہوں نے آزاد کر دیا کہ اچھا منڈی نہیں وہاں کھل جائے. نقوی جو صاحب، آزاد لڑ رہے ہیں ان کو نقوی کہہ رہے صاحب ہیں پارٹی بنا لو. میری عرض سنیں، آپ کا اور جماعت اسلامی کا موقف ایک ہے، تو پھر اس کے اوپر مل کے کیوں نہیں کوئی تحریک چلائی جاتی دونوں جماعتیں؟ جی ہمیں تو کبھی اس موضوع پہ کبھی اعتراض نہیں رہا. ہم نے جماعت اسلامی کے ساتھ جب بھی بات ہوئی ہے، ہم نے تو ایم کیو ایم کے ساتھ بھی چلانے کی کوشش کی ہے. کہیں نہ کہیں یہ موضوع ایک جگہ تک تو ساتھ چلتے ہیں. اسی لیے پاکستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ ہر جماعت کے اندر بشمول پی ٹی آئی کے بھی مجھے کئی دفعہ ہوتا ہے کہ انفلٹریشن ہے اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کی، جو اسٹیبلشمنٹ کے ایجنڈے کو فالو کرواتے ہیں، اور جو بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایجنڈا ہوتا ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے انہی جماعتوں میں سیبوٹاج بھی کرا دیتے ہیں. اچھا نقوی صاحب، ورنہ آپ دیکھیے شارٹ بریک کا ٹائم ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ رہیں، یہ بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا.